د نور کلونو پشان پتا سین رستم پلوډره کې د عثمانیا د مختمم شیخ الحدیث مولانا مبارک احمد صاحب په نگرانی کې د ختم بخاری شریف دستربندی وشوا چې بکی مشر ملما شمس العارفین پر سره مشر ملما مولانا اسد الله جان مزخری او ور سره نات قوم ناتونه پیش کړ. سبھی پل یاد آئیں گے سبھی پل یاد آئیں گے حصول علم میں گزرے سبھی پل یاد آئیں گے حصول علم میں گزرے سبھی پل یاد آئیں گے جو دین سیکھا ہے آقا کا وہ عالم میں پھیلائیں گے چلو عہد کریں یاران مکتب ہم سبھی مل کر چلو عہد کریں یاران مکتب ہم سبھی مل کر بلا کے فتنے آئیں گے مگر نہ ڈگمگائیں گے بلا کے فتنے آئیں گے مگر نہ ڈگمگائیں گے حصول علم میں پل یاد آئیں گے جو دین سیکھا ہے آقا کا وہ عالم میں پھیلائیں گے چلو عہد کریں یاران مکتب ہم سبھی مل کر چلو عہد کریں یاران مکتب چرتر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گستاخی کے شکل کی چرتر صحابہ کرام کو گستاخی کے شکل کی
اور اگر نہ ڈیر